बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सो शैतान ने उन दोनों को दरख्त के ज़रिए से लग़ज़श दी, सो उन दोनों को इससे निकाल दिया जिसमें वो थे, और हमने कहा कि उतर जाओ, तुमसे बाज़ के दुश्मन होंगे और तुम्हारे लिए ज़मीन में ठहरना है और एक ज़माने तक नफ़ा हासिल करना है। आज की इस वीडियो में आपको इन जानवरों के बारे में आगाह किया जाएगा जो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जन्नत से निकाले जाने की वजह बने। इस आयत की तफसीर में इमाम इब्न जरीर, इब्न अबी हातम ने हज़रत इब्न मसूद और दूसरे सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत की है, जिसमें इस बात का तज़किरा किया गया कि जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया, इब्लीस ने इरादा किया कि किसी तरह इन दोनों के पास जन्नत में दाखिल हो जाए। एक सांप के पास आया, वो ऐसा जानवर था कि 4 टांगें थीं, गोया के ऊंट है, और वो तमाम जानवरों से खूबसूरत था। इब्लीस ने इससे बात की कि वो इसको अपने मुंह में दाखिल कर ले, यहाँ तक कि इसे आदम अलैहिस्सलाम के पास पहुँचा दे। इस सांप ने इसको मुंह में दाखिल कर लिया। वो सांप जन्नत के चौकीदारों के पास से गुजर गया और अंदर दाखिल हो गया, और फरिश्ते नहीं जानते थे जो अल्लाह ताला ने इरादा फरमा लिया था। इब्लीस ने सांप के मुंह से आदम अलैहिस्सलाम से बात की, उन्होंने इसकी बात की कोई परवाह न की, और इब्लीस आदम अलैहिस्सलाम की तरफ बाहर निकला और कहने लगा यही लफ्ज़ जो आए थे, और इन दोनों के लिए अल्लाह ताला की कसम खाई कि मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ। आदम अलैहिस्सलाम ने इसमें से खाने का इनकार किया। हवा अलैहिस्सलाम बैठ गई, वो दाना खा लिया, फिर कहने लगी ए आदम खा ले, मैंने खा लिया है तो मुझे तकलीफ नहीं पहुंची। जब इन्होंने भी खा लिया तो इनकी शर्मगाहें ज़ाहिर हो गईं और जन्नत के पत्ते लपेटने लगे। इमाम अब्दुल रज़्ज़ाक़ और इब्न जरीर ने हज़रत अब्बास से रवायत की है कि बिलाशुबा अल्लाह ताला के दुश्मन इब्लीस ने अपने आप को ज़मीन के जानवरों पर पेश किया कि वो इसको उठा लें, यहाँ तक कि वो इनके साथ जन्नत में दाखिल हो जाए। और आदम अलैहिस्सलाम से बात कर रहे और जानवरों ने इससे इनकार किया, यहाँ तक कि इसने सांप से बात की और इससे कहा कि मैं तुझे औलाद आदम से बचाऊंगा, बिलाशुबा तू मेरी जिम्मेदारी है अगर तुम इसको जन्नत में दाखिल करो। और सांप ने इसको अपनी दोनों केस्ट्रियों के दरमियान उठा लिया, हत्ता कि इसको साथ लेकर जन्नत में दाखिल हो गया। सांप के मुंह से शैतान ने बात की, और ये सांप कपड़े पहने हुए था, अपनी 4 टांगों पर चलता था। अल्लाह ताला ने इसको नंगा कर दिया और इसको अपने पेट के बल चलने पर मजबूर कर दिया। हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं कि इसको मार डालो जहाँ इसको पाओ, और अल्लाह के दुश्मन के ज़िम्मे को इसके मुताल्लिक़ तोड़ डालो। इमाम सुफियान बिन हैनिया, अब्दुल रज़्ज़ाक़, अब्दुल मंज़ुर और इब्न असाकिर ने अपनी तारीख़ में हज़रत इब्न अब्बास से रवायत किया कि जिस दरख्त से अल्लाह ताला ने हज़रत आदम और इसकी बीवी को मना फरमाया था वो गंदम का दाना था, और वो लबास जो इनकी शर्मगाहों से उतर गया था वो इन दरख्तों के नाखों वाला था, यानी अंजीर के पत्ते एक दूसरे पर चिमटाने लगे। आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में पीठ फेर कर चलने लगे तो जन्नत के दरख्तों में से एक दरख्त ने इनका सर पकड़ लिया कि आदम क्या तू मुझसे भाग रहा है? इन्होंने अर्ज़ किया नहीं, लेकिन मैं आपसे शर्म करता हूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया मैंने तुझे जन्नत अता की थी और इस दरख्त के अलावा सब दरख्त तेरे पर हलाल नहीं किए थे। आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया ए मेरे रब क्यों नहीं, लेकिन तेरी इज्जत की कसम मैंने गुमान नहीं किया इस बात का कि कोई शख्स आपकी ज़ात के साथ झूठी कसम खाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया मेरी इज्जत की कसम मैं ज़रूर तुझे ज़मीन की तरफ उतारूंगा, फिर तू सख्त ज़िंदगी गुजारेगा। दोनों जन्नत से उतारे गए, हालांकि वो जन्नत में जो चाहते खाते थे। फिर वो गैर लजीज खाने और पीने की तरफ उतारे गए। फिर इन्होंने लोहे की कारीगरी का जान लिया और इनको काश्त करने का हुक्म दिया गया। इन्होंने काश्त की और पीस डाला, फिर इसको पानी पिलाया यहाँ तक कि वो
پک کر تیار ہوئی، پھر اس کو کاٹا، پھر اس کو گاہا، پھر غلے کو بھوسے سے صاف کیا، پھر اس کو پیسا، پھر اس کا آٹا گوندا اور پھر اس کی روٹی پکائی، پھر اس کو کھایا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں جو پیغام پہنچایا تھا پہنچا دیا کہ وہ پہنچے، اور وہ پہنچ گئے۔ اور آدم علیہ السلام جب جنت سے اتارے گئے اتنا روئے کہ کوئی اتنا نہیں رویا۔ اگر داؤد علیہ السلام کا اپنی غلطی پر رونے کو، اور یعقوب علیہ السلام کا اپنے بیٹے کی جدائی پر رونے کو، اور آدم علیہ السلام کے بیٹے کا اپنے بھائی پر رونے کو، اس کو قتل کیا، پھر زمین والوں کے رونے کو ایک ترازو میں رکھا جائے اور دوسرے ترازو میں حضرت آدم علیہ السلام کے رونے کو رکھا جائے، تو وہ رونا مل کر بھی آدم علیہ السلام کے رونے کے برابر نہیں ہوگا۔ ابن عساکر نے عبدالعزیز بن عمیر سے روایت کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے فرمایا، تم میرے پڑوس سے نکل جا، اور میری عزت کی قسم میرے گھر میں وہ شخص میرا پڑوسی نہیں بن سکتا جو میری نافرمانی کرے۔ اے جبرائیل اس کو نکال۔ تو بغیر سختی کے انہوں نے آدم علیہ السلام کا ہاتھ پکڑا اور ان کو نکال دیا۔ آدم علیہ السلام کے قد کے بارے میں بھی بہت ساری باتیں کی جاتی ہیں اور بہت ساری روایات ملتی ہیں۔ امام ابن سعد نے المبتدا میں، ابن سعد احمد بن حمید اور ابن ابی دنیا نے التوبہ میں روایت کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدم علیہ السلام لمبی کھجور کی طرح 60 ہاتھ لمبے تھے، سر کے بال بہت تھے۔ جب ان سے غلطی ہوئی تو ان کی شرمگاہ ظاہر ہو گئی، اور اس سے پہلے انہوں نے اپنی شرمگاہ نہیں دیکھی تھی۔ پھر جنت میں بھاگنے لگے، ایک درخت کے ساتھ اٹک گئے، اور اس درخت نے ان کے پیشانی کے بالوں کو پکڑ لیا۔ انہوں نے اس سے فرمایا، مجھے چھوڑ دے۔ اس نے کہا، میں تجھ کو نہیں چھوڑوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے آواز دی، اے آدم کیا تو مجھ سے بھاگ رہا ہے؟ انہوں نے عرض کیا، اے میرے رب مجھے آپ سے شرم آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آدم میرے پڑوس میں سے نکل جا، میری عزت کی قسم جو میری نافرمانی کرے میں اس کو نہیں ٹھہراتا۔ اگر میں زمین بھر کر تیری جیسی مخلوق پیدا کر دوں پھر وہ میری نافرمانی کرے تو میں ان کو نافرمانوں کے گھروں میں ٹھہراؤں گا۔ یہ بات کوئی عام بات نہیں تھی، اور اس کے بعد مختلف جو صورتحال پیدا ہو گئی۔ انہوں نے عرض کیا، آپ مجھے بتائیے، اگر میں توبہ کر لوں اور گناہ سے واپس لوٹ آؤں کیا میری توبہ قبول نہ فرمائیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہاں اے آدم تیری توبہ قبول کر لوں گا۔ ابن عساکر نے انس رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث سے اسی طرح روایت کیا ہے کہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے فرمایا، اے آدم تجھے کس چیز نے اس درخت کو کھانے پر مجبور کیا؟ کس چیز نے اس درخت میں سے کھانے پر امادہ کیا جس سے میں نے تجھ کو منع کیا تھا؟ آدم علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے رب ہوا نے باتیں بنا کر میرے لیے اس درخت کا کھانا خوشنما بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ہوا سے فرمایا، میں اس کو یہ سزا دیتا ہوں کہ وہ تکلیف کے ساتھ حاملہ ہوگی اور بچے کو تکلیف کے ساتھ جنے گی، اور اس کو ہر مہینے 2 مرتبہ خون آئے گا۔ یہ سن کر حضرت ہوا رونے لگی۔ اس سے کہا گیا کہ تجھ پر رونا ہے اور تیری بیٹیوں پر بھی رونا ہے۔ ابن عساکر نے حضرت عمر بن خطاب سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو حضرت ہوا کے پاس بھیجا۔ جب ان کو حیض کا خون آ گیا انہوں نے اپنے رب کو پکارا کہ مجھ کو خون آ گیا ہے، میں اس کو نہیں پہچانتی کہ یہ کیا چیز ہے۔ اس کو آواز دی، میں ضرور تجھ کو اور تیری اولاد کو خون میں ملوث کروں گا، اور پھر میں خون کو تیرے لیے اور تیری اولاد کے لیے گناہوں کا کفارہ اور پاکیزگی کا ذریعہ بناؤں گا۔ بخاری اور حاکم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر بنی اسرائیل نہ ہوتے تو گوشت بدبودار نہ ہوتا، اور اگر ہوا نہ ہوتی تو کوئی عورت اپنے خاوند کی خوانت نہ کرتی۔ امام بقیق نے دلائل میں، الخطیب نے التاریخی میں، الدہلوی نے مسند الفردوس میں، اور ابن عساکر نے کمزور سند کے ساتھ حضرت ابن عمر سے مرفوع روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے آدم علیہ السلام پر 2 حسرتوں کی وجہ سے فضیلت دی گئی۔ میرا شیطان کافر تھا، اللہ تعالیٰ نے اس پر میری مدد فرمائی یہاں تک کہ وہ مسلمان ہو گیا، اور میری بیویاں میرے لیے مددگار تھی۔ آدم علیہ السلام کا شیطان کافر تھا اور ان کی بیوی ان کی خطا پر مدد کرنے والی تھی۔ ابن عساکر نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث مروان اسی طرح روایت کی ہے کہ امام ابن عساکر نے عبد الرحمن بن زید سے روایت کیا کہ آدم علیہ
السلام نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا افضل اونٹ والا میرا وہ بیٹا ہے جس کو مجھ پر فضیلت دی گئی، کیونکہ اس کی بیوی اس کے دین پر اس کی مدد کرنے والی ہوگی اور میری بیوی میری خطا پر مدد کرنے والی تھی۔ ایک اور روایت جو کہ اسی واقعے سے اسی موضوع پر ملتی ہے، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آدم اور موسیٰ علیہ السلام نے آپس میں مناظرہ کیا تو آدم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام پر غالب آ گئے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا آپ وہ آدم ہیں جنہوں نے ممنوع درخت کھا کر لوگوں کو اغوا کیا اور ان کو جنت سے نکلوا دیا۔ آدم علیہ السلام نے ان سے فرمایا تو وہ موسیٰ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز عطا فرمائی اور اس کو اپنی رسالت کے ساتھ چن لیا۔ انہوں نے فرمایا ہاں۔ پھر آدم علیہ السلام نے فرمایا بس تو اسے ایسے کام پر ملامت کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے تیرے پیدا کرنے سے پہلے مجھ پر مقدر کر دیا تھا۔